توبت کا راستہ مشکل ترین راستہ. یہ دیکھیں یہ دریا, یہ دریا کے پاس چلتی ہے آپ شال. ماشاءاللہ بہت بہت مزہ بھیا, جب گزر نہ جائے. یہ پانی پر سے دریا میں جا رہا ہے, دریا کی جوانی بھی دیکھے. موبائل کی بیٹری کا مسئلہ بس بنتا ہے یہاں پہ, یہ تو دل تو کرتا ہے کہ سارے راستے کی ویڈیوز نہیں جائیں, سب لوگوں کو دکھایا جائے کہ دیکھیں پاکستان جیسی خوبصورت جگہ دنیا میں کہیں نہیں مل سکتی. یہ دیکھیں ہمارے دوست ہیں, یہ ہماری گاڑی جس پر ہم آئے, چھت پہ بھی کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے. یہ دیکھیں ماشاء اللہ بنا کسی سے سب لوگ آگے جانے کے. یہ دیکھیں تھوڑا سا کلیئر ویو دیکھنے کو ملے گا. جتنی تعریف کی جائے تو میں اور میرا لب ہے رہے تعریف کے بھائی, تعریف ہے ہی تعریف کی بنائی ہوئی چیزیں ہی تعریف کی ہے. اللہ حضرات ان کے دیر بے شک اس کے علاوہ یہ کام کوئی نہیں کرتا.